बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त ऐसा महसूस हो रहा है कि इमरान खान का बढ़ता हुआ मोमेंटम, इमरान खान की बढ़ती हुई मकबूलियत और अवामी प्रेशर काम दिखा रहा है और इमरान खान की पुकार अब पाकिस्तान के अहम तरीन इदारे सुनना शुरू हो चुके हैं, क्योंकि पहली मर्तबा बाकायदा तौर पर एनआरओ को ब्रेक लग गई है। जी हाँ, ये वो एनआरओ है जिसे हासिल करने के लिए और ख़ुद को एनआरओ देने के लिए शरीफ ख़ानदान और सारे के सारे करप्शन केसेस में मुलव्विस लोग आज इक़्तिदार के ऐवानों में हैं और सब ने मिलकर इमरान खान को करप्शन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए और करप्शन के दिफा के लिए निकाला था। लेकिन अब ये चीज़ें भी इन्हें कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं पहुंचा सकती। इस हवाले से बड़ी दिलचस्प इस वक्त कुछ पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हैं और पंजाब के अंदर जो सियासी माहौल गर्म है उस हवाले से भी कुछ तफसीलात मैंने आपके सामने रखनी है। लेकिन कराची खुदकुश हमले के अंदर और जिस तरह से मामला हुआ उस हवाले से भी कुछ इनसाइड डिटेल्स हैं और वहाँ पर भी गुमनाम हीरोज़ ने बाजी पलट दी है और एक इंतहाई अहम गिरफ्तारी हुई है। जबकि खातून हमलावर के हवाले से मज़ीद तहकीकात के अंदर कुछ चीज़ें जो हमें हमारे इंटेलिजेंस ज़राए बता रहे हैं वो इस वक्त हम तक पहुंची हैं। इसका ख़ानदान क्या है उसके हवाले से भी, और जाए वक़ुआ पर कल मैंने बताया था सबसे पहले कि कोई और किरदार ज़रूर होगा, तो एक और किरदार भी इस वक्त सामने आ चुका है। दो सेगमेंट्स के अंदर ये वीडियो डिवाइडेड होगी। आपको इस हमले के हवाले से भी और पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के हवाले से भी डिटेल्स से आगाह करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि चीनी वजारत खारजा ने बदला लेने का ऐलान कर दिया है और उन्होंने कहा है कि इस दहशत गर्दाना खुदकुश हमले में जो कि कराची में हुआ, इसमें हलाक चीनी बाशिंदों का खून रायगा नहीं जाने देंगे और इस सारे मामले में शदीद मजम्मत, गम और गुस्से का इजहार चीनी वजीर खारजा ने किया है और उन्होंने कहा है कि हम इसकी कीमत ज़रूर अदा करने पर मजबूर करेंगे तमाम तर हमलावरों को। इस सारे के सारे मामले में आपको ये भी बता दूं कि जामिया कराची में खुदकुश हमलावर खातून के ख़ानदान के हवाले से कुछ डिटेल सामने आई कि इसके करीबी रिश्तेदारों को गोया इसकी सरगर्मियों के बारे में पता था या नहीं पता था। इस हवाले से बहुत सी चीज़ें अभी सामने आनी हैं। खुदकुश हमलावर खातून के ख़ानदान ने मजीद ब्रिगेड की तरफ से जारी तस्वीर को इस वक्त तक की इतलात के मुताबिक कंफर्म कर दिया और कहा है कि ये खातून हमारे ख़ानदान से ही है। अब इस सब में जामिया कराची में खुदकुश हमलावर खातून के ख़ानदान के मुताबिक हमलावर खातून 1.5 माह पहले अपनी बहन की शादी के लिए केच आई थी। खातून खुदकुश हमलावर मजीद तालीम के लिए 6 माह पहले अपने शौहर के साथ कराची शिफ्ट हुई थी। खातून एमफिल कर रही थी जबकि उसका जो डॉक्टर शौहर कोई डिप्लोमा कर रहा था। इस सब में खातून के ख़ानदान के दीगर अफराद सरकारी ओहदों पर भी फाइज हैं। खातून के वालिद कुछ अर्सा पहले तक बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी के तुर्बत के रजिस्ट्रार रहे हैं। उनके एक भाई तहसीलदार जबकि एक भाई डिप्टी मैनेजर के ओहदे पर है। जबकि इस सब में इस पूरे के पूरे सिनेरियो में एक और मुबैना किरदार भी सामने आया है और सीसीटीवी फुटेज जो कि एक नई सीसीटीवी फुटेज हासिल हुई है उसमें देखा जा सकता है कि एक बुर्का पोश खातून जामिया कराची के अंदर डिपार्टमेंट के गेट के सामने खड़ी है। वीडियो में देखा जा सकता है कि मुबैना खुदकुश हमलावर खातून रिक्शे से उतर कर कुछ दूर खड़ी हो जाती है। सफ़ेद स्कार्फ वाली खातून मुबैना हमलावर के पास जाकर कुछ बात करती है और बातचीत के बाद हमलावर खातून धमाके की जगह पर आ जाती है। ये खातून तकरीबन 9 मिनट तक इस वैन का इंतज़ार करती रही और इसने जामिया में दाखिल होने के लिए मस्कन गेट का रास्ता इख्तियार किया। तो अब इसमें एक और सहूलतकार, लेकिन वो सहूलतकार भी खातून है। ये मामला इंतहाई इस वक्त एक अजीबो गरीब रुख इख्तियार कर चुका है। जबकि कराची यूनिवर्सिटी हमले में खुदकुश बमबार खातून के ख़ानदान के चंद अफराद का कलदम BSO से ताल्लुक़ का इंकशाफ सामने आया है
اور تحقیقاتی ذرائع نے بتایا ہے کہ امکان ہے کہ انہی کے ذریعے خاتون کالعدم BSO میں شامل ہوئی، اور خاتون حملہ آور ایک روز پہلے بھی جائے واردات پر موجود تھی، تاہم یہ حتمی طور پر نہیں کہا جا سکتا کہ وہ ریکی کر رہی تھی یا اس دن بھی وہ حملہ کرنے آئی تھی۔ ہو سکتا ہے کہ 2 روز قبل اسے حملے کا موقع نہ ملا ہو، یا پھر گاڑی کہیں اور سے آ گئی ہو، یا پھر موقع پر کچھ پرابلم بن گئی ہو، ٹیکنیکل ایرر ہو۔ تو یہ تمام تر چیزیں اس وقت سامنے ہیں۔ ذرائع کے مطابق دوسری CCTV فوٹیج میں جو خاتون اس سے متعلق متضاد اطلاعات ہیں، جو خاتون لفٹ لے کر اس مقام پر پہنچی تھی، اس خاتون نے جس سے لفٹ لی اس سے 500 روپے بھی مانگے تھے، اور یہ ایک عجیب سا اس وقت معاملہ بن چکا ہے، اور اس سارے کے سارے معاملے میں ایک کارروائی ہوئی ہے، اور پنجاب یونیورسٹی کے ہاسٹل میں جو دہشت گردی کے انسداد دہشت گردی کے ادارے ہیں، اور انہیں انفارمیشن ظاہری بات ہے پاکستان کی انٹیلیجنس اداروں کی طرف سے دی گئی ہے، انہوں نے ایک کارروائی کی ہے اور ایک طالب علم کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اور اس سارے کے سارے معاملے پر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس گرفتاری کے اندر بہت سی چیزیں ابھی سامنے آئیں گی، اور یہ ایک پورا منصوبہ اب اس میں دیکھنا یہ ہے کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، لیکن ظاہری بات ہے اس طالب علم کی گرفتاری کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کی حساس انفارمیشن جو انہیں اداروں سے ملی اس کی بنیاد پر بڑی اہم ہے۔ اب اس سارے کے سارے معاملے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ NRO جو کہ شریف خاندان کو مل رہا تھا، جس میں نواز شریف کو ڈپلومیٹک پاسپورٹ ملنا تھا، لیکن نواز شریف کا ڈپلومیٹک پاسپورٹ رکا، لیکن کم از کم یہ تو ایک NRO ہے ہی ہے کہ نواز شریف کو پاسپورٹ ضرور مل گیا ہے، اور اس پاسپورٹ کی میعاد 10 سال ہے۔ لیکن نون لیگ جتنی مرضی کوششیں کر رہی ہے چاہے پاکستان کے اداروں سے پنگے لینے کی، وہ ساری کوششیں الٹی پڑ رہی ہیں۔ مریم نواز شریف صاحبہ کی اطلاعات تھیں کہ انہیں PM آفس میں 2 آفیسز دیے جائیں گے، وہ وہاں پر اپنا سیل چلائیں گی۔ وہ ڈیسیژن انہیں واپس لینا پڑا کیونکہ مریم بی بی جو فوج کے بارے میں کرتی رہیں۔ پھر جی طارق فاطمی کا معاملہ سب کے سامنے ہے، محسن داوڑ علی وزیر کو وزارتیں دینی تھی، اس سے یہ پیچھے ہٹ گئے۔ اب مریم بی بی کو ایک بہت بڑا دھچکا لگا ہے۔ مریم نواز شریف صاحبہ نے عمرے کی ادائیگی کے لیے جانا تھا اور یہ اپنا پاسپورٹ واپس لے رہی تھی۔ اب اس معاملے میں درخواست مریم نواز نے خود واپس لے لیا ہے، کیونکہ کوئی بھی بینچ، کیونکہ عوامی دباؤ، دیکھیں 4 بینچ تحلیل ہوئے ہیں لاہور ہائی کورٹ کے، ورنہ وہاں سے تو ریلیف ملنا ان کی قسمت میں لکھا ہوا ہے شریف خاندان کے۔ مریم نواز کی عمرہ ادائیگی کے لیے پاسپورٹ حوالگی کی درخواست پر سماعت لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی باقر نجفی اور جسٹس سردار احمد نعیم پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے کی۔ دوران سماعت مریم نواز کی وکیل امجد پرویز نے بالآخر اپنی درخواست واپس لے لی اور کہا کہ امجد پرویز نے کہا کہ مجھے میرے موکل نے پاسپورٹ حوالگی کی درخواست واپس لینے کا کہا ہے اور یہ درخواست خارج کر دی، اور مریم نواز عمرے کی ادائیگی جانے کے لیے 4تھا بینچ تشکیل دیا گیا تھا، اور یہ 4تھا بینچ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ اس وقت یہ تحلیل ہو جاتا، کوئی ایسا معاملہ ہو جاتا تو اس وقت یہ ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہے شریف خاندان کو، جو کہ پاکستان سے نکلنے کی اپنی راہیں ہموار کر رہا تھا۔ اس سارے معاملے میں PTI نے بھی نئی حلقہ بندیوں سے متعلق جلد سماعت کے لیے متفرق درخواست ایک جانب دائر کر دی ہے، لیکن چیف الیکشن کمشنر اس وقت ڈٹ چکے ہیں۔ سکندر سلطان راجہ نے کہا ہے کہ کسی قسم کا پریشر لینے کو تیار نہیں، فورن فنڈنگ کا کیس میں میرٹ پر فیصلہ اس کا کر کے دکھاؤں گا، اور اس کا فیصلہ میرٹ پر ہوگا۔ اب صدر کے حوالے سے اور گورنر پنجاب کے حوالے سے بھی کچھ تفصیلات ہیں، وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ سپریم کورٹ نے پارلیمان کی کارروائی میں مداخلت کی، اور اب لاہور ہائی کورٹ صدر مملکت، جن کو کوئی حق نہیں ہے لاہور ہائی کورٹ کو، لیکن ظاہری بات ہے اسکرپٹ پر کسی حد تک تو عمل درآمد ہونا ہی ہے، تو نو منتخب وزیر اعلیٰ پنجاب کی حلف برداری میں صدر نے وزیر اعظم آفس کو جوابی خط تو لکھا، لیکن لاہور ہائی کورٹ نے ایک حکم دیا ہے، کل تک گورنر خود یا کسی نمائندے کے ذریعے وزیر اعلیٰ پنجاب سے حلف لیں گے۔ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جسٹس امیر بھٹی نے گزشتہ روز محفوظ کیا گیا مختصر فیصلہ سنایا، اور 25 دن سے صوبے میں حکومت موجود نہیں، حلف میں تاخیر آئین کے خلاف ہے، اور گورنر کو ڈکٹیشن دی ہے کہ آپ نے یہ کرنا ہے، اس طرح سے کرنا ہے، اور یہاں تک کہ صدر مملکت کو بھی ڈکٹیشن دی گئی ہے۔ تو ظاہری بات ہے یہ آئینی بحران ہے، اور آنے والے وقتوں کے اندر دیکھنا یہ ہے کہ یہ ساری کی ساری چیزیں اسی طرح سے ہو رہی ہیں جس طرح سے عمران خان کے خلاف ہو، لیکن
جو NRO ہے اس کا سلسلہ الحمدللہ ضرور رک چکا ہے۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔